بسم الله الرحمن الرحيم. پنجم جمعہ کے روح میں آغاز حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے سوئی کہ تمس تفضل اس حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ظاہری انتقال کرمالال پاتر صحاب صاحب وسیل بناوان اللہ تعالیٰ سنجھے بارکہ اندر آپ متعلق چھے بے کین روایات میں ذہن سندر بکر کوشش کی ابتدائی دور بات نہ بکیم تہی تامت تاکہ تہی تہی پور پر فکر کی سائن اصلاف ہوں طور طریق کیا شروع آت متعلق کی آت مشہور تو معروف روایت کتاب اندر درج المستدرک علی صحیحین جلد نمبر صور صفحہ شہت اکتر کتاب معرفت صحابہ حدیث نمبر 5 7 4 8 ایم علاوشی روایت فتح الباری شرح صحیح بخاری سندر تھی موائب الادنیہ سندر تھی زرقانی سندر تھی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کر فرمان قال استسقى عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ عامر رماد بن عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے فرمان حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اس کہت سالی ہی دی وقت ہلاکت کے وقت پریشانی ہی دس عالم اسمن حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ وسیل بناوا بدر بار ذات پاک حضرت اللہ جل شان حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سو بیان چھو فقال اللهم هذا ام النبي قال عباس مش كان اي اسم دعاء مانگا الله تعالى سنگ بارگاہ اندر شو زار پار کران حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی یہ آئے کران عرض اللهم هذا ام نبی کل عباس قدرت آو مگر انہا تائید میں مشکل کس طرح میں سے کسا تھا کہ میں دور دعاوں کے تھا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس متعلق شو بیان کرن حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی فرمان اے خدائی یہ چھو چانس نبی سن کے بعد نہ توجہ الیکا بہ فسقنا فما بیرو حتا سقاہم اللہ یہ آئے فرمان اے خدائی اس چن چانے بار غیمت حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ وسیل بنا بے پوچھو یہ الفاظ اللہم ہا
حازا امو نبيك العباس اي خدای یشو چانس نبی سن چجباب نادا وجہو الیکا بیہی فستینا یو ہے ان ای چانے بار نبی مز وسیل اہنی وسیل تراؤ رحمت بار شباش اہنی وسیل تراؤ رحمت بار فما بریحو حتا سکاہم اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یلی دعا اس کرن یمن اس دعا آسان پائے تکبیر اس واد نام نہیں مجلس اس آسان پائے تکبیر اس واد نہیں تر حضرت عباس جو وشیر اوست اللہ تعالیٰ یمن پر بر کرم یہ رحمت بارن تھا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو ان پر خطاب قال خطب عمر الناس فقال ایها الناس حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ لوگ ان پر یمن سامعین خطاب کرنے یم آڈینس برونٹ کنی یم بوزن وال برونٹ کنی فرمایا فقال ایوہ الناس اے لوگو ان رسول اللہ صلى الله عليه وسلم كان يرى للعباس ما يرى الولد لوالده لقم طور حضرت عباس رضي الله تعالى عنه سن مرتب فكر اے لوگو یچو سو عباس یمس مول سن پر ترجو اس دیوان محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو عزمہو و یو فتمہو و یفر قسمہو یمس اس مول سن پر احترام تعظیم توقیر کرن پان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ویبر قسمہو یہ سوز ڈیمانڈ اس پان پور کران حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ان پر مروح لکن فاتتتو ایوہ الناس برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی امیہ العباس ودخزوہ وسیلتا الاللہ فی ما نزل بکون لوگاں پورو کی منظر یاد یعنی جتائی پورٹ کریو حضرت عباس اس عدب دے احترام جتائی پورٹ کریو امس تعظیم تا توقیر جتائی پورٹ کریو امس ڈیمانڈ کور یت پورٹ یمن معاملات اندر اوس امس درج دیوان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وَتَخِذُوهُ وَسِيلَةً إِلَى اللَّهِ تو بنائی ہو حضرت عباس وسیل از دربار ارزاج پاک حضرت گو انی روایت سے سبت قدا معلوم کی ذات وسیل بناؤ اللہ تعالیٰ سے یہ بار غیبت ایش جوئیس آمد شباش کیچے اگر یہ ناجائز عرضی ہے اگر یہ شرط عرضی ہے اگر یہ کفر عرضی ہے تیل دیہن حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ناجائز کان ساتھ
تیل دی ہم کیم ایس شرکی احکام سات تیل دی ہم کیم ایس قبری احکام سات تو کہنی کیوں ان نسول و تاخیزو ہو وسیلتا الاللہ حضرت عباس چو شکار خود مطام تو مرتب یہ بنائی ہوں وسیلہ از دربار ذات پاک حضرت اللہ جل شان ان پر حضور باری اس اندر موارد لدنی اس اندر زرکاری اس اندر شفا و سکام اس اندر یعنی ایز عمل ہوتا ادا سب دے وانچو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ پان کرن دعا شباش وانچو یہ پان کرن دعا کیونکہ ایمس آر صاحب سبنمز آخ مقام دل ایمس آر آخ عزت دل ایمسون مقام تو مرتب کر پان لکن بروکنی بیان حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی وانتول حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنوان پانی دست مبارک کشی مو کیا ہمو یہ موضوع دعا کر اللہم انہو لم ینزل بلا شباش کیا کرو دعا اے خدای یم تکلیف یم بلائی یم مصیبت نازل چھ گسان اب چھو آسان وجہ یہ چھو آسان گوڑا انسانو ایم کسری گناہ تیری پر چھو آن یم بلائی یم تکلیف یم مصیبت نازل گسان یہ حضرت عباس محمود دعا تو کہو انداز کہیں بھی دعا ہی بن مائن یہ ساتھ نبی سے صحاب صاحب کی دنیا پر موجود چھے یہ من صحاب صاحب متعلق نبی صاحب بشارت دیتا یہ من صحاب صاحب متعلق پروردگار قرآن پاک اندر آیات بیانات نازل کی یہ جو شان رب العالمین قرآن پاک کے سورہ حاق شریف اندر بیان یہ جو تہلی دور ہوا حضرت عباس سے الفاظ پر پھر گور کیا فرمان انہو لم ینزل بلاء الا بالذنب فرمان یہ کا مصیبت نازل گسا یہ کا تکلیفات نازل گسا یہ کا پریشانی آچی یہاں اب کیا گوڑ بنیا کی سبب بنا زمین اس پہ گوڑ چی گسان گوانا شبہ گوڑ چی گسان گوانا پرچو تن کوئی عذاب یہاں انس انسان لہذا ایسے پیس گوڑ کرو کی یہ واقعا چو گوڑو صاحب سبا ہجی زمان اس تن گئی تقریبا مجھے تامت قریب قریب چراشت ہوئی لہذا تین دو اس نے بار بار ان کو سوچ دعا مانگا ان کو سوچ اوجزی کرا ان کو سوچ ان کی سری کرا یہ میں آخر زمانس اندر اس مسلمان سے کوئی کیا لسان بسا تا اس بولا پایا اتمال اس اندر بہتا دو پر فرمو آن کیا شوان دارا اگر ستاگر بگوشوس ان تقریب مز آزاد کرسو بگوشوس این پریشانی مز آزاد گفتو بگوشوس این مصیبت مز آزاد گفتو اب کیا چو علاج سو علاج چو اد دیخورس مز حضرت عباس بیان کرا فرماون ولم یقشب الا بتوبا اگر یمو تکلیفو مز نبر چنیر اگر یہ وہ پریشانیوں میں سے نیبر چھنیا اگر سے یہ وہ مصیبتوں میں نیبر چھنیا اگر سے بیسمان چونکہ میں گوش یہ وہ تکلیف ہوگا یہ وہ مصیبتوں میں یہ وہ پریشانیوں میں چھٹکار بھی ہوگا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرماوان اب جو دے علاج اللہ تعالیٰ سے بارگاہ بس توبہ کر
سالار اللہ تعالیٰ سن بارگاہ میں یہ پٹھ حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ تعالیٰ فرمان توب یاد انسانس اللہ تعالیٰ یمو پریشانیو تکلیفو تو مصیبتو مز نیبر اللہ تعالیٰ توسن سون تکلیف اللہ تعالیٰ توسن سون مصیبت اللہ تعالیٰ کرن ساری پریشانیو مز نیبر ان پت ممخ اج دوی قرسن وقت توجہ القوم بی الیک المکانی شباش کیا لوگ یہ لوگوں کا یقین گا
أي صحاب سر حزني أباس سرتو بروكان ديوان باركات الباش باكيس باندز ماله. نعم الله سبحانه. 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 الله تعالى تو أمس بزرگستی عزت الله تعالى تو امیر المومنینستی عزت الله تعالى تو مدر مالنتی عزت الله تعالى تو امیر کرم مالنتی عزت الله تعالى تو استثناء کرم مالنتی عزت رب العالمین اندو سانی عزت پدوس اندس منا صاحب صفت زبان من پرنوانشس ای ساقی حرمین ساقی منا تریش جاونا من گویدس یعنی امسات شروط داری لوگ ترسان تریش دام باپ ترسان حضر عباس سنی وشیر آمارا دیگار پاد ایمان برکرم تو ترون رحمت باران ام پچو الکس کی آب ہی موئی فجل اصحابس اندر فاروک ازم موئی منا صاحب صدر منا اس کیا فرموئی فرموئی خاضا واللہ وشیلتی الاللہ والمقام منو فرموئی صاحب صدر خدای سنجو قسم یہ جوانا وشیل یہ عمل تو ہی مشمت شاید جو پینا کنتا ہوئی فرموئی صاحب صدر قسم جو خدای سنجو یس عمل یس وعدہ ہوئی وشیل اب جوانا وشیل قسمانا وشیل حضرت عباد اللہ تعالیٰ سے بارگاہ من آخ مقہم سرد وشیل عمل تو پارور دیگار آو مہربان اللہ تعالیٰ تورا بھی بارا آخ پہ قربات مہدی سی روگو تو بکرن زیادہ روایہ قوت کے آخ روایت کرو علامہ تقی الدین ابو الحسن علی بن عبدالقادی السبکی رحمت اللہ علیہ یہود انتقال سے سبیوں سات ہفتہ شوہ ظاہری مز آج برون شہد ارشیر پہی چوئے آت روایت اس پر بھوکتا ہو کر اس تن سات کیا چوئے مون این یہ آت پر بھوکتا ہو کر امو فرمو وقت کداری کا یہ جود مثل حاضا اتوسل سائر صالحین وهذا شيء لا ينكر مسلم بل متدين بالجدة من الملل يقول أخ رواية تسمد قبطه حضرت عباس سنس أخوانا هسمد قبطه أخ حديث هسمد قبطه أن بك فرمو فرمو إتاي بر سمجو أين رواية تسمد سابر تمام بزرگان دین اللہ تعالیٰ سنج بارگاہ مز وسیلت بناون کو ان روایت سے سنج یعنی ذکر دعا پروردگار وسیل علماء حضرت سید عبدالرحمن بلبل شاہ سے کتبی رحمت اللہ علیہ خدائی وسیل علماء حضرت شاہ حمدان امیرنا امیر کبیر پیر سید علی حمدانی رحمت اللہ یا خدای وسیل علماء حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ یا میانی خدای وسیل علماء حضرت محبوب العالم رحمت اللہ یا وسیل علماء حضرت بابا داود خاکی رحمت اللہ علیہ یا وسیل علماء حضرت بابا قیام الدین رحمت اللہ علیہ یا وسیل علماء حضرت بابا حردنیشی رحمت اللہ علیہ یہ جو وسیل کر میان فضائی عرضی دست کر یہ اس قائم سے ون مطابق اہنی فضوہ مطابق اہنی گفتگو کر مطابق فرمائی کی جائز عمل ان پر فرمو وَهَذَا شَيْءٌ لَا يُنْكِرُ مُسْلِمٌ فرمو یمن چیزن چون مسلمانوں مز کونسی وجود کا انکار کرو البتہ بل متدین ملت من الملل فرمو مسلمانوں مز کون عملی کونسی انکار البتہ دراب پھر کو مز آخ پھر کر تک چھوانا متدین کیا؟
متدین معنی گو عربی لفظ امیک معنی گو نو دین ایجاد کرن وول فرقہ فرمان تموی اور اور یمن روایات انکار باقی چھ عالم اسلام مس کوش بنی قامت یمن روایات انکار کرو سوائے اف فرق دانا را اشار کا بھی است تم چھ پر کوئی قید منا یاد شرک نہ منا کفر نہ منا بدعت پچھ منا متدین فرق یعنی دین اسمال نو دین ایجاد کر مول کر تو شاید کافی کہتا نا یہ عرش کیا تم معاملات میرے ذہن اسمال حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس متعلق یہ میں تہندس خدمت اندر یس یہ عرض کر وہ امی روایت سب سمجھو پتم شمہ پہ بے ثابت کی کہ مقدس ذات ہوں اللہ تعالیٰ سن بارگاہ مز قحط وز مصیبت وز تکلیف وز وسیل بن تو تمہ برکت اللہ تعالیٰ پہ بر کر تو پہ پن بندن پہ پن رحمت برسا اور یہ طریقہ رود سان اصلاف تاریخ بغدادس اندر الخیرات الحسان تھی مناقب امام الاعظم اندر رد المحتار الد المحتار اندر مطالات الاوسری اندر امہ علاوہ تہ واریہ عالمو پنن پنن کتابن اندر درج کور حضرت امام شافعی رحمت اللہ امام متعلق آمد ام فرمان یل اس کا مشکل اس درپیش شباش یل مشکل اس درپیش پہ اس بغداد حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ سند زیارتس نزدیک مسجد پاکس اندر اتس پران نماز ضرورت تم پہ گسان حضرت امام اعظم ابو حنیفہ سمجھس روزہ شریفس پہ پہ اللہ تعالیٰ اتن یہ وسیل زار پار کر فلان عرضی گھوم دس کر فلان مشکل گھوم حل گھن فلان معلوم گھوم سد گھن فلان ضرورت گھوم پور گھن امام شافعی صاحب پان بیان فرمان ون میں دہ خار آئی تکمیلس وانے ون میں قبر شریف اوکن یا یوکن نیرن اللہ تعالیٰ آسان یہ وسیل میان عرضی دستخط کور شباش یہ وسیل میان عرضی دستخط یہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ سن اعتقاد اتی کیا تعلیم تھی وی زان پنس پانس آسان ونان شافعی تمن ہند خاطر ون یہ کافی کی تمہ پہ حضرت امام شافعی سند تمہ سارے اقوال تو آثار پہ عمل کر اگر ذات کا وسیلہ شرک مانا جاتا ہے اگر ذات کا وسیلہ کفر مانا جاتا ہے اگر ذات کا وسیلہ ناجائز مانا جاتا ہے اگر ذات کا وسیلہ بدعت مانا جاتا ہے تیل پہ تم اخبارس کرن امام شافعی متعلق نو فتوا تیل پہ تم سوشل میڈیا پہ یون تمہ پہ امام شافعی متعلق فتوا سلیا بیت گئی آج تک لیکن کسی مرکزار میں یہ طاقت نہیں یہ دم نہیں اگر ناجائز آسیا اگر شرک آسیا اگر کفر آسیا اگر بدعت آسیا ہم سے زیادہ لاکھ درجہ بہتر حضرت امام شافعی جانتے تھے یہ تو بول رہی ہو السواد المحرکس اندر چی روایت حضرت علامہ شیخ الاسلام ابو الفضل احمد بن علی حجر الشافعی المکی رحمۃ اللہ صفحہ نمبر 424
وشحال بي امام الشافعي رحمه الله نفس كاروس عقيده اهل بيت يست پاس کیا وس وسی وشت اہل بیتن ہوئی تیمون چھو اہل بیتن خدر شان اسمز پھرمو مکن حضرت امام کیا فرمو آل النبی ذی عقی وهم إليه وسيلتي فرموك مرشو نبي سي أهل بيا إن جميعان قدر زي نجاة سبحان الله كمو فرمو حضرتي إمام الشافعي صاحب وهم إليه وسيلتي الله تعالى سن بارك ايمان وصالتا يشوف فتوى حضرت امام الشافعي رحمة الله بيقول جو فرمو يخرج اهل بيتن سن اكيدا يخرج بحبا فرمو يعني خاطر چه اهل بيت ذريع نجا تمائي چه بي الله تعالى سن بارك ايمان وصالتا بيد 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 سبحان الله دیمو پرمو عربی پر کیا ونیو حس اشمان کوش پر فائلما صاحب لاغن نیائی خدا صاحب قیمیون پائی امام زاد قدب آس مرلا لہذا یس شافیتک آئس دعویٰ کرن
تو تمس پز خام خا اولی شرک کبر یا بدک یا ناجائز آن لباس ول تمس دعوت دان ثر مطالعہ ث پر کتاب ثوچ عبادت ثر امہ گولائی ہند دلدل مز واپس اور ثر حنفی مسلک اختیار کرو تمہ اہل عقیدت مانب سوچ ثوچ اکس عمل اکس معمولس تر پہ دلائل دان پن سے سادہ مسلمان برو اور ام پہ حضرت امام احمد بن حنبل متعلق آمنی شواہد الحقس اندر صفا اکس شوہر حضرت علامہ محمد یوسف بن اسماعیل نبہانی رحمت اللہ نقل کران کن آئی کیا مقام کت پہ امام اکس ذات اکس مرتب پریت عبارت یہ آئی توسل امام احمد بن حنبل رحمت اللہ بن امام شافعی حضرت امام احمد بن حنبل جو وسیل بناوان حضرت امام شافعی صاحب کس امام شافعی صاحب تعجب ابنه عبد الله ابن الامام احمد بن حنبل من ذلك حضرت امام احمد بن حنبل صاحب یہ بوز ہے میون باب چھو امام شافعی سند وسیل خدائس کران زار بار یمن دو تاج یہ وہ ون پنس مالس ہے یہ کیا شاباش تاج گھر ون حس یہ کیا فقال الامام احمد بن حنبل ان الشافعی کشمس للناس وقل آفیت للبدن روز گھبرا انا نا وسیل بوز امام شافعی کس بوز گھبرا زنی کا فرمائنس فرموز بوز گھبرا امام شافعی کس چھو امام شافعی مانتن سو لگن من خطر علم آفتا آفتا وش کاسا چھو ضرورت اور دو گئی انگیار کل کشیر سائی پوت کنی ادس زرا پیش بچے زیادہ پہم اس کو پت میں جمعہ کی دعا آز نے کرو خدا سن رحمت اللہ رحمت اللہ رحمت اللہ مجھے بوش نہیں کی پر لگا وقت اس کا آپ سے فرمو یہ شو لگن ہن خاطر امام شافعی سے ضرورت دو یہ فرمو پنس نے کہ اس فرمو اس اندر نہ ہوشی اگر بدن آسی صحت آسی پرو یوتا ضروری بدن خاطر چھ صحت مانت تیتھے ضروری چھ امام شافعی شباش تیتھے چھ امام بس من حس کو انند وسیل یمس کیوں مقام تو مرتبا لہذا امام احمد بن حنبل چھ لاکٹ بستی کے مے چھ پائی ونمت تمس اس دہ لچ حدیث مبارک سمجھی تمس یوتا علم و خرات آس سینس مز دہ لچو حدیث پاکو سک آس سین بر تمس آس نا پتا شرک کیا گو کفر کیا گو بدعت کیا گو جائز کیا گو ناجائز کیا گو اگر یہ عمل ناجائز آس ہے یمس دہ لچ حدیث مبارک سینس مز آس وان سو گیا ایدم کفر شرک یا بدا سب سادو یہ عمل چھے جویس ام پت کارو آخری کا یہ مضمون آس آتیم کو دائیم کتاب ان حوال یا کس حوال اس حضرت امام بخاری رحمت اللہ سے سیرت واقع کمیو اس بخاری شریف تصدیب کے عمل کارنے آسان بی باجہس اندر حضرت امام بخاری سب سیرت لکھ گڑ آسان تعارف امس مسلم سن پہ آسان اد برہن علیس ترجم بخاری
ترجم چھو مولانا وحید الزمان، یہ گو مکتب فکر اہل حدیث و اخ مشہور تو معروف مترجم، ام چھو واریہ کتاب اخ پھر دس اندر روز ترجم کرو، یہ چھو جلد اخ سب نمبر پانچ نمبر دی باچہ صدر نمبر شیپٹ صدر نمبر دو حصہ اتنے پہنچی یہز بیاہ کتاب تسکیل القاری صفا نمبر تیتر اتنے پہنچ پر یہ وانا ارشاد الساریس اندر تھی مرقات شرح مشکاتس اندر تھی تبطات الشافیت القبرحس اندر تھی شان حبیب الباری میر روایات البخاری اختر تھی تحلیل الزوایا فی حریم دعایا مولانا انور شاہ صاحب کشمیری سنس کتاب تذکرت المحدثین اندر تھی نعمت الباری فی شرح صحیح بخاری آخ اندر تشیر دارے یہ یسی واقعی ہے ژور ہت ژور اس ہجری یل سمرقندس مز گو داؤ شباش کر گو سمرقندس مز گو داؤ روز چھٹ پیوان کی نتی داؤ کی ضروری اثرات پین بن زمینس پہ انسان پہ چاروائے پہ تاجرن پہ یا سی چاروان پہ اثرات پین لوگوں کو ماریا ہے لیکن روز خود دعا مگر روز چھو پیوان کی اگر آو آخ نیت انسان آخ یہ سمکھو سمر کن کس قوز ان چوشو رات کی خواب یہ شو قوز بروش کے مانا میاز کچھ خواب کوئی درائیو لوک لوک ہے پت گئی وہ تو امام بخاری سب کے قبر پہ تک پڑھو تو ہی دعا این ممکن آس کی خار مشق اگر یہ عمل کرو ممکن چھو اسما گسو این مصیبت آزاد یشو یہ خواب اخ نیت انسان بنا این سات سمر کنکس اکس کوزس یو سمر کنکس این سات چھو چیف جسٹس یہ سمر کندس مز انسان کو مکتی عزم ونسا اگر یہ عمل میں ناجائز آسے اگر یہ عمل میں کفر آسے اگر یہ عمل میں بدعت آسے ونسا اس کی خواب پوچھا کول آپ طاقت فلالی عام لگن سے مگر یسی خواب بنا چھو سچو کوئی یسی خواب بنا چھو سچو چیر جسد یسی خواب بنا چھو سچو کاجر گزار یسی خواب منا چھو سچو سمر کا دو مفتی ہے عظم اصل تیمیس آئیسا پتا کفر کیا چھو شرک کیا چھو بدت کیا چھو جوئیس کیا چھو تا ناجوئیس کیا چھو پتا آئیسا کہا کہیو پتا آئیسا خواب اچھا کون منتن سمر یہ چھو آم گام دوسا مگر یہ اس بروکہ یہ خواب بیان کرنا آو سمر چھو گام دوسا سچو پرمو دیو اصل سوچو سمر کندس پر کاجو گزار کس منصبش پر پائی سوچو چیف جسٹس کے ساتھ سوچو مکتی ہے اعظم ایک ساتھ یہ وقتی بس یور در جواب فرمویز چون کھاو چو روپ شباہ چون کھاو چو آخ نقط بوز حضرت امام بخاری رحمت و ایم چو پرمود انتقال ذات و شون زہی امام بخاری صاحب کورمت انتقال زہ ہت شونزہ ہجری مز یہ واقعہ گو ژور ہت ژور ہجری مز یعنی امام بخاری سنی یہ دنیا نیرن پتہ تقریباً دویا ہت تو اٹھ وہی آس برون کو نو شت شیر ہوئی اور دان چھ امام بخاری صاحب صاحب تا اور پری کمی پانس مارکت مبارک اس اندر عالم آخرت اس اندر آرام فرما این کاجی گزاد مفتی عظمن کیا ہون گزرگر چون خواب چھو دوست آدرائی این برکن جماعتا یہ سمرکند لوکٹ بڑھ درائے
زراعت پیش درائے، زرادار درائے، زمیندار درائے، باغوال درائے، یم ارسل اشتا رحمت باران خاطر کران، یم درائے قاضی قضات اشپاد پر، یم گئے اید پیاد، حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ وسلم سمرقند پیاد تقریبا ترین دوہن زمان، تاچمان تا جای پاکس کھارتا اچھویوں دراؤزے مبارک یہ میر اوت لائے وانچو امساد سمرکان تو قاضی قضاد چیف جسٹس یا مفتی اعظم یور چھو دعا مگا لوگ چھو کرن پوچی آنین یہ دعا کرن ای باہلا خرائے اشکار سالی ورمن وان آئے امام بخاری سنجس یا دراؤزے شریف پر وان اون یور چانی پاہر دائمز وسیل پہنجے وسیل تراؤ رحمت بارا امام کتابا ہم نتے حوال جد یا امام کتابا ہم نحاو تے قوزو یم ساری علماء چلیا نا ونوس امام دائخار مقرامے تر رحمت بارا لوگ کیوں تو لوگ رحمت بارا یم تو دائز گیمی کے روز مان خاطر امام لوگ نا اٹھن دوہاں گاری نستاری تمن لوگ نا باٹھن کو گاری نستاری یل تمن وس پسالت دار بنو ان پریشانی ان مصیبت کے وقت امام المحدثین حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ گو عزیز و بزرگو دوستو سائن اصلاف ہم چوی معمول رودم سائن اصلاف ہم چوی طیب رودم کہ یل تم مصیبت آئی مانوس پریشانی پیانوس ابیور اگر بڑی ہے داوگ اگر گچ ہے تیلے اس یہ بھی خدای تشمیر اسما دنیا رہا یہ نزدیک نزدیک جان ولی کانل یہ پائی پر ولی کانل اس پنن پنن راوز شریف اندر آرام فرما تو تو اس گسن نبول ہے پر اس نماز استسقاط ہے ادا کرن پر اس پینج بسالت خدای زار پر کرن پروردگاروس تمیمی تر عرضی کرن دست اگر تاپ و ساسن ضرورت تاپ و سوزن اگر رود و ساسن ضرورت رود و سکن یک مجموع اسمان تیتیر میں حت بید بزرگ ونکت کے گوائی اوتر اوتر تامت اس کے عمل یمان ہر شہر اسمان ہر جسٹک اسمان ہر تحصیل اسمان ہر علاق اسمان کارن یہ بات ہو سکتے گو یہ اس نعلمت کنشی اور نو طریقہ کیا یہ سوئی طریق یہ صحابہ کرام ہو یہ صحابہ کرام ہو حجمت اس پانا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے طریقہ آوے طریق پاکان پاکان یہ ایک طریق ہو حضرت امام بخاری رحمت اللہ رسول اس کبری شریف پر پیٹھے یہ مویر اجزار مارک کر اللہ تعالیٰ آپ پر کرمت امی صادق رون رحمت بارا اور تیم لوگ کریم سارا یہ طور اس گمک روز مانے تیم آئین آتن تو گھر واپس کے کیا جی جوتا اور اس پر سان رحمت بارا یہ تو آتن کے مولوی وحید الزمان چلیخن اتواتا سباشت بیہن فرمان حضرت امام بخاری رحمت اللہ سنی اس قبر شریف پر پر جن تنویز کا حوص پاتا آئیے اشیوان قبر شریف پر مشکل مواتر پاکش قرآن تبرکن این مجدان این قبر شریف پر سو مجدان اس پتر خوشبوئی اس یوان اگر اس موخ این قبر شریف پر برکت خوشل کرا اگر اس خوشبوئی یوان کیا یہ عام شخصیت آواز دفن کیا اگر اس سوسایا و مدفن یہ بھی شلش خلیش مبارک زبانی اس یار پانے کر انداز یہ بھی سینے مبارک اس میں شلش خلیش آشن پتاشن لوگ یوان اگر دیڑ تک زار پار کرنے یہ پروردگار تمن تہ آس نامراد واپس کران اما تمس صاحب سن مقام کیا آس تمس صاحب سن مرتب کیا یم سن کلام یہ سینہ منش
لہذا صدیوں کی وہ روایاتوں سے ثابت سائن اسلام ہم یسی عمل چھے سائن اسلام ہم یسی طور تیب چھو یشی جائز عمل شبہ کیجئے ورنہ خدای چھن اینک محتاج نعوذ باللہ کیا خدای چھن اینک محتاج کیا ایسا وہ ہے دعا چھنانو یسی وشیل سی اگر تو وشیل ہو تو دعا کشتا قبول کیا نا پروردگاری کائنات چھو قادر مطلق مانگا برائی تھی مانگا برائی تھی کہ تو اسی یہ ریا خوش ایک چھو مالک چھو یا منجر تی تھی تو اسی بینی آر چھو کان چھو مانگا کارا دارا آقسس آسان یوں اکو بیلی با آقسس گیسا مانگا مانگا مگر پاک پاک آقسو بیلی بیلی دا پانسان تیشو کون کو بولی گیسا چھا مانگا کی بینی آر چھو مانگا چھو مگر یہ کہا حسنی آتو ہے جب بار کا حمد سپات اس وزیر آنہوں پر چھوٹ سائل کارم کرتو تو پر پروردگار رچھا کیا تو ہمی برکت چھوٹ اصناب کارم کے پروردگار اجابت اجاب ورہا صلی اللہ علیہ وسلم